Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Sumaiyah Akhtar, bynth Jabeer Mohammed. Hadith. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al-Islamu al-Amuta shahada. Allah ilaha illallah. Wa anna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. وَتُقِيمُ الصَّلَاةَ وَتُؤْتِي الزَّكَاةَ وَتَصُومُ رَمَضَانَ وَتَحُجُّ الْبَيْتَ إِنِ اسْتَطَعْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا رواه المسلم حديث نمبر 93. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لانا اور نماز پڑھنا اور اس زکات دینا اور رمضان کے روزے رکھنا اور حج کرنا. تھینک یو آل. جزاک اللہ خیر. خیری خلقی کوئی